المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. صلوات الله مختصر آئے مجیدہ کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے، ارشاد رب العزت ہو رہا ہے: اے ایمان والو، تقوی الہی اختیار کرو اور اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. پوری توجہ چاہتا ہوں، مختصر وقت میں میں چاہتا ہوں اس آئے مجیدہ کی عملی تفسیر کو آپ کے سامنے پیش کروں. تو قرآن نے صلوات پر محمد رضی اللہ علیہ وسلم اگر مناسب ہوتا تو بار بار تو مجمع اس طرف ہے اور منبر کا رخ اس طرف. صلوات پر محمد رضی اللہ علیہ وسلم. دیگر بابا دے کوئی انسان اللہ صلی اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی صلوات پڑھیں محمد رحمتہ اللہ صلی اللہ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے: اے ایمان والو، تمہاری نجات کی ضمانت دو چیزوں میں، ایک کا نام تقوی الہی ہے، دوسرے کا نام اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. آج دنیا یہ کہہ دے کہ حبیب کبریا کی زیارت پہ نہ جائے، بھائی قرآن کی زائد مجیدہ کیا کیا کریں گے؟ خود خدا فرما رہا ہے اللہ تک پہنچنا ہے تو وسیلہ تلاش کرو. پھر کون وہ وسیلہ ہے؟ توجہ ہے، معلوم ہوا دو چیزیں نجات کی ضمانت دے رہی ہیں، ایک کا نام تقوی الہی ہے، دوسرے کا نام اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. کوئی یہ بھی نہ سمجھے اپنا بنایا ہوا وسیلہ اللہ تک پہنچا سکتا ہے. وسیلہ ایسا ہو، اس کے اندر کی صلاحیت ہو، وہ اللہ تک پہنچا سکے. ہر وسیلہ اللہ تک نہیں پہنچا سکتا. بھئی میں اپنی طرف سے وسیلہ بنا لوں، میں کہوں فلا چیز اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے، فلا چیز اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے، کیسے معلوم ہو؟ کیسا وسیلہ، کون سا وسیلہ اللہ تک پہنچنے کا سبب ہے؟ بسم اللہ. جب اس آیت مجیدہ کی تفسیر پہ علماء اسلام بیٹھے تفسیر کرتی، کہا کہ وسیلے سے مراد نماز ہے. ہم نے کہا بھئی ہم کب منکر ہیں کہ نماز کے ذریعے سے اللہ تک نہیں پہنچ سکتے؟ بھئی سب متفق ہیں. کبھی کہا اس سے مراد حج ہے؟ بھئی ہم کب منکر ہیں حج کے ذریعے سے اللہ تک نہیں پہنچ سکتے؟ توجہ ہے. کبھی کہا اس سے مراد زکات ہے؟ بھئی ہم کب زکات کے منکر ہیں؟ جتنے بھی مسلمان فرقے ہیں سب نماز کے بھی قائل ہیں، حج کے بھی قائل ہیں، زکات کے بھی قائل ہیں، تمام عبادتوں کے
لیکن تب جیسے اللہ چاہے. اب یہ کیسے معلوم ہو؟ یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ عبادتیں، یہ ریاضتیں بے شک اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے. اب ہمیں اس مشکل کے حل کے لیے اس دروازے پہ جانا پڑے گا، سید الرسل کا دروازہ، جس دروازے سے قرآن ملا. یا رسول اللہ، آپ نے ہی امت کو قرآن دیا، اور قرآن میں یہ آیت ہے وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اللہ تک پہنچنا ہے تو وسیلہ تلاش کرو، وسیلہ ڈھونڈو، وسیلہ ایسا ہو جو اللہ تک پہنچانے کی صلاحیت رکھے. لہذا اس آیت کی عملی تفسیر بھی رسول سے معلوم کرنی ہوگی. آئیے، رسول نے اس کی تفسیر بیان کی کسی اور دروازے سے نہیں، ایسا دروازہ، ایسی زوجہ رسول جسے تمام مسلمان مسلمانوں کی ماں کہتے ہیں. بسم اللہ، بسم اللہ. توجہ ہے؟ کون؟ حضرت عائشہ کہتے ہیں کہ شیعہ امہات المومنین پر وہ ایمان نہیں رکھتے جیسے ہم رکھتے ہیں. میں کہتا ہوں جیسے ہم مانتے ہیں ویسے کوئی نہیں مانتا. ہم تو کہتے ہیں ام المومنین ہے، جو بتائیں، جو سمجھائیں، سب حق مانو. زوجہ رسول حضرت عائشہ کہتی ہے ایک دن جب رسول کی باری میرے گھر میں تھی رات کو سونے کے لیے، میں نے دیکھا جب آدھی رات کو اٹھی بستر رسول خالی ہے. گھر آ گئی، پریشان ہوئی، یہ رسول دنیا کو اسلام سکھانے والا آج مجھے چھوڑ کر کہاں چلا گیا؟ معرفت کی بات ہے، ہر ایک کی معرفت دوسرے سے جدا ہوتی ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کہتی ہے میں ہر زوجہ رسول کے دروازے پر پہنچی، جس بیوی کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہوں جواب یہی ملتا ہے، جو دنیا کو اسلام سکھانے آیا ہے، جو دنیا کو انصاف سکھانے آیا ہے، وہ تیرے ساتھ کیسے ناانصافی کرے. اللہ اکبر. زوجہ رسول کو جواب ملا. روایت کہتی ہے، حضرت عائشہ کہتی ہے میں مسجد النبوی میں آئی، میں نے مسجد النبوی کے ہر کونے میں دیکھا، مجھے کہیں بھی رسول کا وجود نظر نہ آیا. رسول کا کہیں وجود نظر نہ آیا. پریشان ہوئی، رسول نہ زوجات کے پاس نہ مسجد النبوی میں، آخر رسول اللہ گئے تو گئے کہاں؟ پریشان ہوں، آ رہی ہوں، سوچ رہی ہوں، کبھی کبھار اللہ کے رسول گھر کی چھت پر عبادت کرتے ہیں. بھئی گھر کی چھت پر عبادت کر دیا فلسفہ، یا رسول اللہ پڑوس میں تو مسجد ہے، آپ ہی کا ارشاد ہے، رسول سکنین فرماتے ہیں جو شخص مسجد کا پڑوسی ہو نماز نہ پڑھے، میں رسول یہ پسند کرتا ہوں نماز گھر میں پڑھے، مسجد کو چھوڑ کر گھر میں پڑھے، میں رسول یہ پسند کرتا ہوں اس گھر کو آگ لگا. اللہ اکبر. جو مسجد کو چھوڑ کر گھر میں پڑھے اور جو نماز بھی نہ پڑھے وہ کتنا ناپسند ہے. بارہ، حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے دیکھا سید الرسول کہیں بھی نہیں ہے، یا میں سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر جانے لگی، دیکھا مصلی عبادت بچھا ہے، اللہ کے رسول عبادت میں مصروف ہے، یا میں پیچھے جا کر بیٹھی، رسول اللہ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور دعا کر رہے ہیں. کیا دعا ہے؟ اللہم اغفر امتی بحق علی ابن ابی طالب. اے اللہ، تجھے علی کے حق کا واسطہ، میری امت کے گناہگاروں کے گناہ بخش دے. زوجہ رسول اس روایت کی
اپنی دعا میں وسیلہ بنا رہے ہیں ذات علی ابن ابی طالب کو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی. رسول کا عمل ہمارے لیے سنت ہے. رسول سبعین جو سمجھا دیں. مگر بات جہاں تک نہیں ہے, زوجہ رسول کہتی ہیں مجھ سے رہا نہ گیا, میں پشتے رسول کی طرف بیٹھی تھی, یا میں نے کیا کیا, رسول کی پشت سے اٹھی, رسول اللہ کے سامنے آ کر بیٹھی, میں نے عرض کی یا رسول اللہ اللہ جو جدو سوا علی جبنا ابی طالب حتی تسأل اللہ بحقی. اے رسول خدا, آپ کو کائنات میں علی کے علاوہ کوئی نظر نہ آیا جس کے حق کا واسطہ دے کر آپ دعا کریں. اللہ اکبر, سوال زوجہ کرے, رسول جواب نہ دے, فریضہ رسالت نہ مکمل رہ جائے گا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں یا زوجہ دی انہی نظر کو من الاولین والآخرین فما وجدت تو احب اللہ سوا جبل ابی طالب. اے میری زوجہ, میں نے نگاہ نبوت سے اولین سے لے کر آخرین تک دیکھا ہے, کہیں بھی مجھے محبوب کبریا علی کے علاوہ کوئی نظر نہ آیا. محبوب کبریا کائنات میں اگر ہستی ملی ہے تو علی جب نے اپنی تاریخ. اب دیکھ لیں رسول نے کس کو وسیلہ بنایا. بسم اللہ بسم اللہ, وابتغوا الیہ الوسیلہ, اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. معلوم ہوا رسول نے جو اپنی دعا میں وسیلہ بنایا, رسول کی نگاہ میں ذات علی کے علاوہ کوئی اور محبوب کبریا اگر ہوتا تو وہ وسیلہ ذکر کر دیا ہوتا. تو اب دنیا فلاں کہتے رہے فلاں وسیلہ فلاں وسیلہ, بے شک تمام اعمال عرض کر رہا تھا. مسلمانوں کے مفسرین نے جو تفسیر کی ہیں, نماز وسیلہ ہے, روزہ وسیلہ ہے, ہمیں انکار نہیں ہے یہ سب وسیلہ ہیں, لیکن یہ سب وسیلہ ویسے بنیں گے جن ہستیوں کو رسول نے دعا میں وسیلہ بنایا ہے. وہ بتائیں گے, وہ سمجھائیں گے تیری نماز کیسی ہو, تیرا روزہ کیسا ہو, تیرا حج کیسا ہو, تیری زکات کیسی ہو, نہ کہ میری اپنے بنائے ہوئے اصول ہو. اور فقط جہاں تک نہیں ہے, اللہ اکبر, ایک مقام نہیں ہے. آئیے علماء اہل سنت کے بزرگ صاحب سوائق المحرقہ کتاب کے مصنف لکھتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے رسول مسجد النبوی میں ہیں, اصحاب نماز پڑھ رہے ہیں, نماز سے جیسے فارغ ہوئے ایک صحابی کو مشکل پیش آئی جو بڑا بزرگ ہے مدینے میں, تمام اصحاب سے مشکل پیش آئی. آ کر رسول اللہ کی خدمت درج کرتے ہیں, یا رسول اللہ بہت مشکل میں ہوں, بہت پریشانی میں ہوں, میرے لیے دعا کیجئے. رسول اللہ نے سنا سفید ریش والا ہے, بزرگ ہے, اللہ اکبر, رسول کے ساتھ بیٹھنے والا ہے, سوال کر رہا ہے دعا کا. اب رسول اللہ دعا کرنا چاہ رہے ہیں, اصحاب رسول بھی بیٹھے ہیں, مسجد بھری ہے, رسول اللہ نے ہاتھوں کو اٹھایا یا تمام اصحاب نے بھی ہاتھوں کو اٹھایا. رسول اللہ فرماتے ہیں اللہم فرج عن ہذا بحق علی جبل ابی طالب. اے پالنے والے, تجھے علی کے حق کا واسطہ, اس بزرگ کی مشکلیں ٹال دے. رسول اللہ نے دعا کی, لیکن واسطہ کس کے حق کا؟ علی کے حق کا. معلوم ہوا اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ
ذات علی ہے. صلوات پر محمد و علی بار دیگر بابا اب صحابی نے سنا پریشان ہو گیا مشکل میں میں ہوں واسطہ علی کے حق کا. توجہ ہے صحابی اپنے دوست سے کہہ رہے ہیں میں مشکل میں تھا واسطہ علی کے حق کا. روایت علماء اہل سنت کے بزرگ ہستی نے نقل کی ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے. دوسرے صحابی وہ کہتے ٹھیک ہے میں بھی جب رسول کے پاس اپنی دعا کے لیے جاتا ہوں. دوسرا دن آیا آئے اور صحابی جو صحاب میں سے بڑے بزرگ ہیں ساتھ بیٹھنے والے ہیں رسول اللہ کے پاس آئے یا رسول اللہ مشکل میں گرفتار ہوں دعا کر دیجئے. رسول اللہ نے ہاتھوں کو اٹھایا اصحاب نے ہاتھوں کو اٹھایا فرماتے ہیں اللہم فرج عن ہذا بحق علی ابن ابی طالب. پالنے والے تجھے علی کی عظمت کا واسطہ اس کی مشکلیں ٹال دے. تمام اصحاب نے آمین کہا اللہ اکبر. اب آج کی دعا ہو گئی پہلا دوسرے کو دوسرا پہلے کو کہتے ہیں مشکلات میں ہم ہیں واسطہ علی کے حق کا. اللہ اکبر یہ کوئی عجیب ماجرا ہے. اب دونوں نے یہ دعا کرنے لگے خدا کرے کہ علی بھی مشکل میں گرفتار ہو جائے. اللہ اکبر دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ نے ان کی دعا سن لی لیکن علی کو مشکل میں ڈالنے کے لیے نہیں عظمت علی کو واضح کرنے کے لیے. دعا کر رہے ہیں خدا کرے علی مشکل میں آ جائیں. کبھی مشکل کچھ آ اللہ ہو علی کو یہ مشکل کی دعا کر رہے ہیں خدا نے سن لی علی کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے. آ گیا تیسرا دن صلوات پڑھے محمد علی پہ. علی ابن ابی طالب بھی آئے دیکھنے والے مسکرا رہے ہیں دعائیں مستجاب ہو گئی. اللہ وہی مجمع ہے وہی اصحاب ہیں وہی رسول ہیں. آج دیکھتے ہیں علی کے لیے دعا ہوتی ہے کہنے لگے آگے ہم نے بیٹھنا ہے علی کے حق میں جب دعا ہوگی واسطہ ہمارا ہوگا. ارادے کتنے دیر ہیں دعا کر رہے ہیں دعا کرانے کے لیے. علی ابن ابی طالب جب آگے بڑھے کہتے یا رسول اللہ مشکل میں گرفتار ہوں دعا کر دیجئے. رحمت للعالمین نے ہاتھوں کو بلند کیا رحمت الہی جوش میں آئی اصحاب نے بھی ہاتھوں کو بلند کیا. رسول ثقلین فرماتے ہیں اللہم فرج عن علی بحق علی ابن ابی طالب. پہلے
دن میں مشکل میں علی کے حق کا واسطہ، دوسرے دن فلا مشکل میں علی کے حق کا واسطہ، خود علی مشکل میں علی کے حق کا واسطہ، کبھی کسی اور کا واسطہ نہیں۔ فرماتے ہیں پھر سنو، جب میں محمد مصطفیٰ کسی مشکل میں ہوتا ہوں تو میں اللہ کی بارگاہ میں یوں دعا کرتا ہوں، اللہم فرج عنی بحق علی جبر ابی طالب۔ پالنے والے، تیرا نبی مشکل میں ہے، علی کی عظمت کا واسطہ میری مشکلیں ڈال دے۔ اللہ اکبر، علی کی عظمت پہ سلام۔ دنیا والی نہ مانے، دنیا والے اعتراف نہ کریں، فقط جہاں تک نہیں ہے علی کی عظمت، علی کے شرف، علی کا کمال۔ دنیا والے ہم پہ اعتراض کرتے ہیں، علی کو مشکل کشا ہو جاتی ہے۔ توجہ ہے، اعتراض عام ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، کہ علی کو مشکل کشا کیوں کہتے ہو؟ اللہ اکبر، اگر علی کو مشکل کشا کہنا جرم ہے تو پھر دیکھیں تاریخ میں دو ایسے بزرگ ہستیاں ہیں، جب بھی مشکل آئی ہے کہہ دیا ہے لولا علی لہلک فلا، اگر علی نہ ہوتے میں ہلاک ہو جاتا۔ کس نے کہا؟ خلیفہ حضرت عمر نے۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ جب بھی دینی مشکل کے حل کے لیے، اپنے خلافت میں مسائل کے حل کے لیے علی کے دروازے پہ آئے ہیں، علی نے مشکل کشائی کی، تو یہی جملہ فرمایا لو لا علی لہلک عمر، اگر علی مشکل کشائی نہ کرتے میں ہلاک ہو جاتا۔ یہ اختلاف یہ فقط اہل تشہیر روایت نہیں، علماء اہل سنت کے جلیل القدر بزرگان دین نے اس روایت کو بڑی امانت سے نقل کیا ہے۔ اللہ اکبر، اور فقط یہاں تک نہیں، یہ خلیفہ وقت کا اعلان تھا، اور کبھی امام اعظم حضرت ابو حنیفہ نے کہہ دیا، سنیں گے کیا کہا؟ کہتے ہیں لو لسنتان لہلک النعمان، اگر میں نے 2 سال علی کے بیٹے جعفر صادق کی خدمت میں نہ گزارے ہوتے میں ہلاک ہو جاتا۔ معلوم ہوا بعد از وفات رسول 2 راستے چلے ہیں، ایک ہلاک ہونے والوں کا، ایک ہلاکتوں سے بچانے والوں کا۔ علی وہ ذات ہیں جس کو رسول اللہ وسیلہ ہے۔ اپنی دعا میں ایک دعا کو نقل کرنے والی زوجہ رسول، دوسری دعا کو نقل کرنے والے اصحاب رسول۔ معلوم ہو عمل رسول سے ثابت ہوا اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے تو ذات علی جبر ابی طالب ہے۔ فقط یہاں تک نہیں، کون علی؟ تاریخ میں نقل ہوا ہے 13 رجب گزری ہے، ایک ایسا واقعہ جسے خطبہ بہت کم بیان کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، معلوم ہونا چاہیے یہ واقعہ ان واقعات میں ہے جو خطبہ ہو، مقررین ہوں، علماء ہوں، ذاکرین ہوں، اس واقعے کو بہت کم نقل کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اسے ضرور بیان ہونا چاہیے تاکہ عظمت علی اور اجاگر ہو۔ جب علی ابن ابی طالب رسول اللہ کے ہاتھوں میں ہیں، ایک مرتبہ قریش جمع ہوئے ابو طالب میں ہیں، کیا ابو طالب معلوم ہے نا اس بچے کو اس پہاڑی کے دامن میں لے جانا ہے جہاں حلالی اور حرامی کی پہچان ہونی ہے۔ توجہ ہے، ابو طالب اس
بچے کو وہاں لے جانا ہے. ابو طالب کہتے ہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ عام مولود نہیں ہے, آنے والا عام نہیں ہے, جو اللہ کے گھر میں آئے وہ کیسے عام ہو سکتا ہے؟ اپنے جیسا سمجھنے والے, یہ الگ موضوع ہے. کہا یہ عام نہیں ہے, اسے بھی لے جائیں گے. روایت کہتی ہے قریش نے ابو طالب کے ہاتھوں سے علی ابن ابی طالب کو لیا اور بڑی خوشی اور سرور سے کہ آج ابو طالب کے بیٹے کا فیصلہ ہوگا, یہ حلالی ہے یا توجہ ہے کہ نہیں ہے. جناب فاطمہ بنت اسد کے ساتھ ہیں, رسول اللہ بھی ساتھ ہیں, ابو طالب بھی ساتھ ہیں, قریش بھی ساتھ ہیں, جا رہے ہیں اس پہاڑی کے دامن میں جہاں ایک ازدہا رہتا ہے, جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے اس پہاڑی کے دامن میں رکھ دیتے ہیں. اگر وہ ازدہا اس بچے کو کھا جائے یا دس لے, سمجھتے ہیں یہ حرامی ہے. اگر بچے کو چھوڑ دیں, سمجھتے ہیں یہ حلالی ہے. دنیا والوں کا اپنا معیار ہے, اپنا قانون ہے, لیکن اللہ اکبر, آج علی ابن ابی طالب نے ایسا فیصلہ کرنا ہے قیامت تک کے لیے کسی اور کو معیار بنانا ہے. روایت کہتی ہے قریش نے علی ابن ابی طالب کو اپنے ہاتھوں سے پہاڑ کے دامن میں رکھا, دور ہٹ کر رسول اللہ بھی دیکھ رہے ہیں, جناب فاطمہ بنت اسد بھی ہیں اور جناب ابو طالب بھی ہیں, قریش بھی ہیں, سب یہ منظر دیکھ رہے ہیں. پہاڑیوں کے دامن سے, اونچائی سے ایک اژدہا پر ناٹے مارتا ہوا وحشت کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. اس جگہ آیا جہاں پر علی ابن ابی طالب موجود ہیں. زمین جس ولی کے بوسے لے رہی ہے, اللہ اکبر, جب وہ اژدہا آیا, اللہ اکبر. روایت کہتی ہے علی ابن ابی طالب اسد اللہ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی شہادت کی انگلیاں اژدہا کے دہانے میں ڈال کر برابر ایسے کھینچا تو ٹکڑے ہو گیا. علی کی مادر نے جب یہ دیکھا فرمایا میں نے اس کا نام حیدر رکھا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدر. میں نے اس کا نام حیدر رکھا ہے اور اسی نام پر علی ابن ابی طالب میدان جنگ کو جب پھٹا کرتے تو یہی فخر سے کہتے تھے انا الذی سمت ہو امی حیدر, میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا. اللہ اکبر. اب قریش پریشان ہے, اہل مکہ پریشان ہے, یہ ہمارے حلالی اور حرامی کی پہچان کا اثر. کہتے یا ابا طالب یہ کیا ہو گیا, غلط ہو گیا, جو آج عرصہ دراز سے حلالی اور حرامی کی پہچان تھی وہ ختم ہو گئی. مسکرا کے کہتے ہیں گھبراؤ نہیں, آج تک تمہارا بنایا ہوا اصول تھا, اب قیامت تک حلالی اور حرامی کی پہچان ذات علی ابن ابی طالب ہے. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے کننا نعرف المنافقین ببغض علی ابن ابی طالب, ہم جب منافقین کو پہچانتے تھے تو علی کے بغض میں ان کو سرشار کرتے. صلوات پڑھیں محمد. قرآن آواز دے رہا ہے اے ایمان والو, تمہاری نجات دو چیزوں میں ہے, ایک کا نام تقوی الہی ہے, دوسرے کا نام اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ ہے.
تم اپنی طرف سے وسیلہ بنانے کی کوشش نہ کرنا، وہ وسیلہ جس کی ہدایت رسول اللہ نے دی ہے۔ آئیے قرآن کی آیت مجیدہ کا وہ ٹکڑا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو تقوا الہی اختیار کرو۔ تاریخ میں ایک ایسا واقعہ ہے، ایک ایسی خاتون کا جس کے دامن میں دونوں چیزیں ہیں، تقوی الہی بھی ہے، مودت اول محمد بھی ہے، جو اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کر رہی ہے۔ روایت کہتی ہے، حضرت ابو بصیر کہتے ہیں کہ ایک دن میں صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام امام کی خدمت میں تھا، دروازے پر دخل الباب ہوا، غلام نے کہا مولا مدینے کی معزز خاتون ام خالد آئی ہے۔ امام فرماتے ہیں بلاؤ۔ ابو بصیر کہتے ہیں جب وہ خاتون اندر آئی، میں نے دیکھا سر سے لے کر پاؤں تک حجاب اسلامی میں لپٹی ہوئی ہے۔ بتا دیا ایمان والوں کا، مومنات کا پردہ اور حجاب کیسا ہونا چاہیے۔ توجہ ہے کہ نہیں؟ ماشاءاللہ۔ کہا مومن آئی، کہتی السلام علیکم ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول میرا سلام ہو۔ امام نے سلام کا جواب دیا، جواب کے بعد فرماتے ہیں ام خالد کیوں آئی ہو؟ وارث اخلاق رسول، کہتے ہیں ام خالد کیوں آئی ہو؟ کہتے ہیں مولا ایک مشکل میں گرفتار ہوں، اپنی مشکل کے حل کے لیے مسئلہ معلوم کرنا۔ دیکھیے اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش، توجہ ہے کہ نہیں؟ موضوع پر ہوں، موضوع سے ہٹا نہیں ہوں۔ مومن آئی ہے، تقوی الہی دل میں ہے، اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کر رہی ہے، جعفر ابن محمد کو، اولاد علی کو۔ امام فرماتے ہیں پوچھ، کہتے ہیں مولا میں ایک مرض میں مبتلا تھی، بچوں میں چاہتا ہوں مولا میں ایک مرض میں مبتلا ہوں، مدینے کے حکیموں کے پاس جب گئی، انہوں نے جب مجھے دیکھا کہا تیرا علاج نہیں، مجھے نا علاج کر دیا، مایوس گھر آیا، مایوس ہوئی، غمزدہ ہوئی۔ مجھے کسی ہمسائے کی خاتون نے یہ بتایا جس مرض میں تو مبتلا ہے اسی مرض میں اور سینکڑوں لوگوں کا علاج ہو چکا ہے، تیرا علاج تو ممکن نہیں ہے۔ کہا میں نے سر پر چادر اوڑھی، دوبارہ ان حکیموں کے پاس گئی تاکہ میرا علاج نہیں ہے، سب کا علاج کر رہے ہو۔ کہا ان حکیموں نے جواب دیا تیرا تقوی، تیری حیا، تیری پاک دامنی، تیری اہل بیت سے محبت ہمیں اجازت نہیں دیتی اس چیز سے علاج کرے جس سے غیروں کا علاج کرے۔ کس قدر باقیدار ہے، کس قدر پاک سیرت ہے، ڈاکٹر اور حکیم بھی حیا و شرم محسوس کر رہے ہیں۔ تاکہ وہ چیز کیا ہے؟ کہا وہ ہے شراب۔ کیا ہے؟ شراب۔ شراب سے علاج ممکن ہے؟ مولا اب میں آپ کے پاس آئی ہوں، آپ بتائیں میں شراب سے اپنا علاج کروں یا پھر ایسے رہ جاؤں اور مر جاؤں۔ ہادیان برحق کے پاس جب جائیں گے تو ہدایت ملے۔ ہم نے تو اپنے نہ جانے ذہنوں میں کتنے نظریے قائم کر رکھے ہوتے ہیں۔ آئی میں خدا کی بارگاہ میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے۔ کہا مولا آپ بتائیں شراب پی کے علاج کروں یا مر جاؤں؟ امام فرماتے ہیں جب مدینے کے ڈاکٹروں نے، اللہ اکبر، امام اس مومنہ کی معرفت جاننا چاہتے ہیں، فرماتے ہیں جب مدینے کے ڈاکٹروں نے تیرا علاج معین کر دیا ہے تو میرے پاس کیا لینے آئے؟ کہتی ہے میں نے آقا و سردار آپ کو مانا ہے، مدینے کے ڈاکٹروں کو نہیں مانا۔ امام سمجھ گئے کتنی صاحب معرفت ہے، بے شک علاج ان سے کرانا ہے، مسئلہ ان ہستیوں سے معلوم۔
ضابطوں نے تو فقط علاج کرنا ہے، ہدایت علم کی خیرات وہ محمد والے محمد نے کرنی ہے. تو مولا میں چاہتی ہوں، پھر آگے بڑھ کر اور کہنے لگی، مولا میں چاہتی ہوں جب میدان قیامت میں میرا نام اعمال کھولا جائے اس میں یہ لکھا ہو، اگر سوال ہو بتاؤ انہیں شراب سے علاج کیوں کیا، لکھا ہو مجھے جعفر ابن محمد نے اجازت دی تھی، اور اگر میں نہ پیوں اور مر جاؤں لکھا ہو مجھے جعفر ابن محمد نے منع کیا تھا. مولا میرے ہر کام پر آپ کے انزا ہو، جو کام کروں جس پر آپ راضی ہیں اس پر آپ کے دستخط ہوں، جسے چھوڑ دوں اس پر بھی آپ کی مہر ہو. اللہ اکبر. امام نے جب اس کی معرفت سن لی فرماتے ہیں میں تمہیں ہرگز اجازت نہ دوں گا. لو شفا فی الحرام، اللہ نے حرام میں شفا رکھی نہیں، اللہ نے حرام میں شفا نہیں رکھی. اب ذرا غور سے اے علی والو، جو علی کا فرزند موت سے بچنے کے لیے شراب پینے کے لیے راضی نہیں ہے، عام حالات میں وہ کیسے راضی ہوگا؟ میں کہوں کہ آج جشن کی رات ہے، آج بیٹے کی شادی کی رات ہے، آج فرا رات ہے، میں اپنا جشن کا اہتمام شراب نوشی سے کروں؟ توجہ ہے کہ جو امام موت سے بچنے کا چھٹکارا شراب میں نہیں سمجھتے ان کے نزدیک وہ خوشی خوشی ہوگی؟ وہ میرے اور آپ کے نزدیک تو خوشی ہو سکتی ہے، امام کے نزدیک نہیں. او علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں اگر زمین کے کسی ٹکڑے پر شراب پھینک دی جائے پھر وہاں پر اناج کو اگایا جائے اور اس اناج کو کاٹ کر پیس کر آٹا بنا کر روٹی پکا کر مجھ علی کی خدمت میں پیش کی جائے، میں علی اس روٹی کو کھانا پسند نہ کروں. جو علی اس شراب پر گری ہوئی گندم اگی ہوئی روٹی کو کھانا پسند نہ کرے وہ علی شرابی انسان کو کیسے پسند کرے؟ ہادیوں نے برحق نے قدم قدم پر ہماری ہدایت کی، اور ہادی اسی کے لیے ہیں جس نے ہدایت لی ہے. محلے میں ڈاکٹر ہیں، محلے میں اسکولز ہیں، محلے میں بہت کچھ ہے، اگر ہم اپنے بچوں کو اسکول میں نہیں بھیجیں گے ہمارے بچے جاہل رہیں گے. نقصان اسکول کا نہیں ہے، ہماری اپنی نسلوں کا ہے. ڈاکٹر کے پاس علاج کے لیے نہیں جائیں گے، علاج نقصان ہمارا ہے، ڈاکٹر کا نہیں ہے. آئمہ خدا سے ہدایت اگر ہم نہیں لیں گے ان کا نقصان نہیں ہے، نقصان ہمارا ہے. صلوات پڑھی محمد و علی محمد و علی محمد. امام نے جب فرمایا کہ لا شفا فی الحرام، اللہ نے حرام میں شفا نہیں رکھی، اور پھر آپ نے کیا فرمایا؟ اے ام خالد اگر تو میری نافرمانی کرنا چاہے اور تو شراب سے علاج کر لے، اپنی زندگی سے محبت رکھے، تو یاد رکھ جب تیرے روح قبض ہونے لگے گی اور جہاں تک پہنچے گی، اپنی انگلی سے گردن کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں جب روح یہاں پہنچے گی تو اس وقت تجھے شراب کی تکلیف اور درد کا احساس ہوگا. میں امام راضی نہیں ہوں. مومنہ کو جواب مل گیا امام راضی نہیں ہے، اسی کا نام معرفت امام ہے. ہم جو غیبت امام میں زندگی گزار رہے ہیں دیکھیں ہمارے کن اعمال پر امام زمانہ راضی ہے. سب بلا رہے ہیں، مولا آ جائیں گے، بلا رہے کہ نہیں بلا رہے؟ سب بلا رہے ہیں. اگر ہمارے گھر میں کوئی شریف انسان آ جائے، ہمارے گھر میں گانے لگے ہوں، ہمارے گھر میں ایسے کام ہوں جو اس کی شان کے لائق نہ ہوں، توہین ہوگی کہ نہیں؟ اگر ہم کہیں کہ مولا ہمارے گھر میں آ جائیں، امام اس گھر میں آئیں گے جہاں پر ناچ گا رہا ہوں؟ کئی امام اس گھر میں آئیں گے جہاں پر بے نمازی ہوں؟
امام فرماتے ہیں جس گھر میں تین چیزیں ہوں گی وہاں رحمت کے فرشتے نازل نہیں ہوتے. توجہ ہے؟ یہ بھی فضائل آل محمد ہیں. جیسے آپ نے پہلے فضائل علی سنی ہیں، یہ بھی ان ہستیوں کے فضائلوں کا مدار ہے، ان کے فرمودات اور تعلیمات ان کے چاہنے والوں کو فائدہ دے گی. کیونکہ امام فرماتے ہیں اعمال صالح اس کے لیے ہیں، اس کے قبول ہیں جس کے دامن میں ولایت آل محمد ہے. امام فرماتے ہیں جس گھر میں تین چیزیں ہوں گی رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. کون سے مولا؟ امام فرماتے جس گھر میں کتا ہوا. اللہ اکبر. نمبر دو، امام فرماتے مختصر کر رہا ہوں، جس گھر میں بے نمازی ہوگا، جس گھر میں بے نمازی ہوگا اس گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں ہوں گے. دیکھیں جہاں کتے ہوں گے جہاں بے نمازی ہوگا، بے نمازی کو کتے کی صف میں کھڑا کر دے امام نے. اور پھر امام فرماتے جس گھر میں ناچ گانا ہوگا. یہ نہ کہیں کہ ہمارے گھر کو وہ طائفہ نہیں آتی. ہمارے گھر میں جو کیبل آ چکی ہے اس کے ذریعے کتنے ناچ گانے کے پروگرام ہوتے ہیں. امام فرماتے ہیں جس گھر میں یہ تین چیزیں ہوں گی وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. اب میرا آپ سے سوال ہے، فرشتے افضل ہیں یا امام زمانہ افضل ہے؟ امام زمانہ افضل. ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے. کیونکہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الملائکہ ملائکہ ہمارے اور ہمارے شیعوں کے خادم ہیں. اس لیے روایات میں اگر کوئی مومن کلمہ گو کسی مشکل میں ہو تو اس کی ہیلپ کے لیے فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے. اور ان واقعات کو تمام علماء شیعہ اہل سنت سب نے نقل کیا ہے، کسی نے اختلاف نہیں کیا ہے. اب دیکھیے جس گھر میں فرشتے نازل نہ ہوں، جس گھر کو ملائکہ پسند نہ کریں، اب خود بتائیں اس گھر کو امام زمانہ کیسے پسند کرے؟ اپنے گھروں کا ماحول ایسا بنائیں، اپنا کردار ایسا بنائیں کہ جس سے امام راضی ہو. مومنا کو جواب مل گیا امام راضی نہیں ہے. مختصر کر رہا ہوں، روایت کا آخری جملہ مسائل کی دفاع رہا ہوں. امام راضی نہیں ہے، مومنا جواب لے کر جانے لگی. روایت کے جملے ابو بصیر کہتے ہیں جب وہ مومنا اپنی جگہ سے اٹھی اس کی تعظیم میں امام جعفر صادق دکھائی. یہ مومنا سید ذاتی نہیں ہے، یہ مومنا آل محمد کے گھرانے سے نہیں ہے، جس کی تعظیم کے لیے وہ ہستی کھڑی ہو رہی ہے، جو پورا محشر جس کی تعظیم کے لیے کھڑا ہوگا، جو وارث علم نبی ہے، عام ہستی نہیں ہے. اگر میرے اور آپ کے لیے کوئی پیر صاحب کھڑے ہو جائیں، کوئی عالم کھڑے ہو جائیں، کوئی بزرگ کھڑے ہو جائیں، ہم دنیا کو بتا دے پھریں گے میرے لیے فلاں پیر صاحب کھڑے ہوئے تھے، میرے لیے فلاں سید صاحب کھڑے ہوئے تھے، میرے لیے فلاں بزرگ صاحب کھڑے ہوئے تھے. اللہ اکبر. میری اور آپ کی وہ عظمت اور عزت نہیں ہے کسی پیر اور بزرگ کے کھڑے ہونے سے، جس کی تعظیم کے لیے فخر انبیاء امام جعفر صادق کھڑے ہوئے ہیں. فقط کھڑے نہیں ہوئے، ایک بڑا قیمتی جملہ کہہ دیا امام نے جو میرے اور آپ کے لیے میسج ہے. امام فرما دے واللہ یا ابا بصیر، اے ابو بصیر خدا کی قسم قیامت کے دن ہم اپنے ایسے شیعوں اور محبوں پر فخر اور ناز کریں گے. خدا کی قسم ہم ایسے شیعوں پر قیامت کے دن فخر اور ناز کریں گے جو ہر کام سے پہلے یہ معلوم کریں کہ میرے امام راضی ہیں. امام فرماتے ایسے بنے اس مومنہ کے زمانے کا امام چھٹے امام تھے، ہمارے زمانے کے امام
امام محمد مہدی ہیں. لہذا ہر عمل سے پہلے یہ دیکھیں حجت خدا ولی خدا ہم سے راضی ہے, یہ عمل ان کی رضا کے خلاف تو نہیں ہے. تو مومنہ نے اپنے دامن میں دو چیزوں کی عملی تفصیل پیش کر دی, تقوی الہی اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ. اور قرآن یہی کہہ رہا ہے اے ایمان والوں تمہاری کامیابی اسی میں ہے جب تمہارے دامن میں دو چیزیں ہوں, ایک کا نام تقوی الہی ہے دوسرے کا نام اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ. اللہ اکبر. وہ بی بی جسے آج دنیا اپنی دعاؤں میں وسیلہ بناتی ہے, کون بی بی مسافر شام اپنی دعاؤں میں وسیلہ بناتے ہیں کہ نہیں بناتے؟ جب بھی کسی مسافر کے صحیح اور سالم پلٹنے کی دعا کرتے ہیں یہی کہتے ہیں میرا اللہ تجھے مسافر شام کے سفروں کا واسطہ. جب بھی آپ کبھی بے جرم قیدیوں کی رہائی کی دعا کرتے کہتے میرا اللہ تجھے مسافر شام کی قید کا صدقہ. ہم وہ بی بی جس کو آج دنیا آج تک وسیلہ بنا رہی ہے, قربان جاؤں کربلا میں اتنی مجبور ہے اپنی کنیز کو وسیلہ بنا رہی ہے. کیسا وسیلہ؟ عاشور کا دن ہے, عصر عاشور ہے, کہہ رہی ہے 11 محرم کا دن ہے, 11 محرم کا دن ہے. علی کی بیٹی کہتی ہے اما فضا عمر اپنے ساتھ سے جا کر کہو تم نے اپنے نجس لاشوں کو دفن کر دیا, اجازت دو میں اپنا باجایا حسین بھی دفن کر لو. عزاداروں اب تک علی اور اولاد علی کے جسم پر تیر و تلوار چل رہے تھے, ہائے علی کی بیٹی ہائے اس کے جگر پر ایسا تیر چلا. عمر اپنے ساتھ نے جواب دیا فضا علی کی بیٹی سے جا کر کہہ دو ارے دفن تو مسلمانوں کو کیا جا رہا ہے. اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ زدارو اے علی کی بیٹی کا سننا تھا یا ایک مرتبہ تڑپ گئی. اجرکم علی اللہ زدارو 11 محرم ہے جب یہ قافلہ جانے لگا 3 ہستیاں حسین کے لاشے پہ آئے. کیسے آئے؟ تاریخ نے ہر ایک کے آنے کا انداز دوسرے سے جدا بیان کیا ہے. ایک ننی سکینہ, ایک بیمار کربلا, ایک مسافر شام. ہمیں دو مظلوموں کی مصائب چھوڑ رہا ہوں اور فقط مسافر شام جس کی کل آنے والی شہادت کی تاریخ ہے. مسافر شام کیسے آئے؟ ایک ناکا پہ جب سوار ہو کر جب اس جگہ سے گزر رہی ہے علی کی بیٹی کی کیفیت کیسی ہے؟ زیارت ناحیہ میں میرے زمانے کا امام فرماتا ہے میرا سلام میری ان پھوپھیوں اور دادیوں پر جن کے ہاتھ رسک بستہ گردنوں کے پیچھے. اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ زدارو اے علی کی بیٹی بھیا کی لاشے پہ کیسے آئی ہے؟ جب انسان بلندی سے نیچے آتا ہے عام طور پر اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے. زدارو کربلا میں 2 سوار جب زمین پر آئے ہیں دونوں کے ہاتھوں کا سہارا نہ تھا, ایک کمرے پر ہاشم عباس لیکن
میں کہوں گا مولا عباس مجھے معاف رکھنا، آپ یقیناً نزلوں میں ہیں، ہائے کجا علی کا بیٹا عباس، ہائے کجا علی کی بیٹی، ہائے حیرت مند امام کی بیٹی زینب، بے مکھنا اور چادر بے پلا اونٹ سے گر رہی ہے، اجرم علی اللہ، ہائے میرا حیرت مند امام، روایت کہتی ہے جب میرا مولا کوفہ میں آئے تو ایک مرتبہ کوفہ کے مرد جمع ہو کر آئے، کہنے لگے مولا ہماری خواتین چاہتی ہیں آپ کی بیٹی زینب کے پاس تفسیر قرآن کا درس لے، مولا اجازت دلوا دیجیے، مولا کہتے میں بیٹی سے پوچھ کر بتاؤں گا، مولا نے بیٹی سے پوچھا، نلی کی بیٹی کہتی ہے بابا بابا مردوں سے جا کر کہہ دے، اپنی بیٹیوں سے کہیں ذرا تھوڑا تھوڑا کر کے آنا شروع ہو، زینب بھیڑوں سے گھبراتی ہے، ارے لوگ مولا اللہ، ارے زینب بھیڑوں مجمع سے گھبراتی ہے، ارے آج دور دو کا مجمع، ارے علی کاش آپ اس وقت ہوتے جب یہی کوفہ کا شہر ہوتا، ارے زینب کل جس کوفہ میں شہزادی تھی، ارے آج اس کوفہ میں قیدی بن کے آئی ہے، لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عزاداران مظلوم کربلا، یہ تھے علامہ عظیم خور نجفی صاحب جو کہ علوم آل محمد سے آپ